अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग पाकिस्तान। मैं हूं आपकी होस्ट मरीम इमाम और आप देख रहे हैं मेरा मॉर्निंग शो नया रास्ता सिर्फ RNN टीवी पर। नाज़रीन, मेरे आज के मेहमान किसी तारुफ के मोहताज नहीं है, लेकिन इनका तारुफ करवाती चलूं। ये भी बेस्ट नेशन वेलफेयर ऑर्गेनाइजेशन की ये वुमेन एम्पावरमेंट और चीफ ऑर्गेनाइजर है। इसी के साथ ये पंजाब असम्बली की मेंबर भी हैं। हमारे साथ मौजूद हैं इस वक्त मिस्टर गुफ्ता फैसल। आइए इनसे मिलते हैं। अस्सलाम वालेकुम मिस्टर गुफ्ता, आप कैसी हैं? मैं बिल्कुल ठीक हूँ, अल्लाह का शुक्र है। सर, मुझे लगता है कि आप लोग माशाल्लाह जो एक काम कर रहे हैं, एक ऑर्गेनाइजेशन को चला रहे हैं, इसके लिए एक बहुत बड़े दिल की ज़रूरत होती है, एक हिम्मत की ज़रूरत होती है। मिस्टर गुफ्ता, आप मेंबर ऑफ पंजाब असम्बली हैं और यूथ ऑर्गेनाइजर हैं इस फाउंडेशन की, बेस्ट नेशन वेलफेयर ऑर्गेनाइजेशन की। इसके अलावा और कौन सा रोल है जो आप निभा रही हैं? मेरे ख्याल में देखा जाए तो ये दोनों ही बहुत सेंसिटिव काम है। बिल्कुल ऐसे और है। मैं खुद भाई की बात को एलैबोरेट करूंगी, एडप्ट करूंगी इसमें कि जैसे आपने कहा कि हुकूमत वक्त का होता है, तो जो हुकूमत वक्त है अल्हम्दुलिल्लाह वो इस वक्त बहुत अच्छे से ये डिलीवर कर रही है। जितने भी आप देख लें ऐसे प्रोजेक्ट्स लॉन्च करवाए जा रहे हैं जिनको पहले मेरे ख्याल में पाकिस्तान में समझा जाता था कि ये कोई है, ऐसी कोई हो ही नहीं सकता। तो वो काम 135 से ज़्यादा इस वक्त प्रोजेक्ट बड़े कामयाबी से प्रैक्टिकली हम परफॉर्मेंस दे रहे हैं। और अल्हम्दुलिल्लाह मैं जिस पार्टी के साथ अपने आप को एसोसिएट करती हूँ, हमारी CM साहबा माशाल्लाह वो भी एक लेडी हैं। तो जिस तरह वो एक आयरन लेडी मैं उनको कहूँगी कि जिस तरह वो डिलीवर कर रही हैं, जो उन्होंने कहा है वो उन्होंने करके दिखाया है। जो उन्होंने प्रोजेक्ट कहा है, वो जो वादा किया उन्होंने वो पूरा किया अल्हम्दुलिल्लाह। और मैं इस बात पे उनकी इंटेंशन और उनकी जो नेक नीति है उसका फल अल्लाह उनको दे रहा है। और हम उसी पार्टी के साथ हैं। और साथ में वुमेन एम्पावरमेंट तो उनकी रेड लाइन है जी, हमेशा से उनका वुमेन एम्पावरमेंट पे उनकी जीरो टॉलरेंस है। दैट्स वाई मैं इन दोनों प्रोजेक्ट्स को बड़े अच्छे तरीके से लेके चल रही हूँ। प्लस मेरी एक अपनी पर्सनल जो पर्सनैलिटी में मेरी एक चीज़ है, बाय बर्थ आई एम एन आर्टिस्ट। मैं इस्लामी कैलीग्राफी बड़े करती हूँ, शौक से करती हूँ। इसमें होता क्या है बेसिकली? इसमें इस्लामिक कैलीग्राफिक में यही होता है कि आप मैं कैलीग्राफर हूँ, बाय बर्थ हूँ, मेरे में ये चीज़ बाय बर्थ है। और उसमें आप कुरानी वर्सेस जो होती हैं उसको आप मुख्तलिफ फॉन्ट्स में लिखते हैं। ठीक है, उसका मैंने रेगुलर कोर्स किया हुआ है 2 साल का। और अभी इस्लामिक आर्ट्स सोसाइटी में मेरी 50 पे मेरी आई थी माशाल्लाह, पेंटिंग आई थी टॉप 50 पे। कितना मुश्किल होता है ये करना? हाँ, मुश्किल जरूर है, लेकिन नामुमकिन कुछ नहीं माशाल्लाह। ना मुझे ये तो मेरी एक अल्लाह की तरफ से एक है ना, गॉड गिफ्टेड चीज है। तो जिसको मैं कभी भी पसे पुश नहीं डालती हूँ, मैं उसको लेके मेरी कोशिश होती है कि इसको साथ लेके चलूं। एक मेरी स्पिरिचुअली जो मुझे इम्पावर करती है ना चीज, वो ये मेरी कैलीग्राफी तोहफा मिला अल्लाह की तरफ से। हाँ, अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। अभी रिसेंटली पाकिस्तान और इंडिया की जो जंग हुई है, पाकिस्तान ने फतह हासिल की है। आपने तो उनको बड़ा याद किया होगा उन दिनों में। इसी में मैं इनकी बात को एलेबोरेट करूंगी, एक और बात करूंगी। ठीक है, वो हमारे एक नेशनल हीरो थे, बिल्कुल नेशनल, बहुत बड़ी हार्ड वर्किंग उनकी थी। एक प्रोजेक्ट बनाना ठीक है डिफिकल्ट होता है, बट उसको एम्पलीफाई करवाना, उसको वो इम्प्लीमेंटेशन जो होती है ना, विच इज टू मच डिफिकल्ट। और वो हमारे कायदे मोहतरम मियां मोहम्मद नवाज शरीफ ने अपने दौर में किया जी, जिसकी वजह से उस दौर में उन पे बहुत ज्यादा प्रेशर भी था, बारूनी अंदरूनी हर तरफ से उन्हें प्रेशराइज किया जा रहा था। लेकिन वो वाहिद वो लीडर थे। मैं तो उन्हें कायदे आजम के बाद वो हमें जो सदियों बाद मेरे ख्याल में एक ऐसा कायद पैदा होते हैं जो उन्होंने डिलीवर करके दिखाया, वो डटे रहे। इसी वजह से मार्का हक 78 हमारी जो अभी हमने सेलिब्रेट की, अपनी इंडिपेंडेंट डे किया, उसको मार्का हक बुनियान मरसूस में हमने किया कि उनके 6 त्यारे हमारे पास एक पावर थी। हमने फातिहीन के तौर पर हम पूरी दुनिया में जाने जा रहे थे। और अल्हम्दुलिल्लाह बहुत शानदार कामयाबी थी। तो एक टीम वर्क था, और इस टीम वर्क में डॉक्टर AK को तो सराहा जाता ही है, तो उसके बाद जो क्रेडिट जाता है ना, वो सारा कायदे मोहतरम मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब को जाता है। उनकी वाकई ये एक विजनरी सोच थी जिसने पाकिस्तान को फातिहीन के तौर पर इंट्रोड्यूस करवाया। और नो डाउट हमारी पाक फौज भी इसमें उनका आंखों दुश्मन की आंख में आंख डालकर उनको बताया है कि हम हैं। और मेरे ख्याल में अब जो पूरी दुनिया में हमें
فاتحین کے نام سے جانا جا رہا ہے. پہلے نہیں تھا ایسا, اور آج بھی ہم فخر سے کہہ سکتے ہیں کہ ہم پاکستانی ہیں, ہم بہادر قوم ہیں, ہمیں لڑنا آتا ہے, ہمیں اپنا دفاع کرنا آتا ہے. تو وجہ یہی کہ ہمارے پاس جب ایک اسٹرانگ چیز کوئی ہوتی ہے, ایٹم بم تھا ہمارے پاس, ایٹامک ہم پارٹ تھے, تو دیٹس وائی ہم ہماری بہت اچھے طریقے سے ہمارے جو پاک فوج نے ڈلیور کیا اور بتایا ہے کہ ہم دہشت گرد نہیں ہیں. ہم نے تو لاکھوں کو جانیں قربان کی ہیں, وہ مائیں, وہ بیٹی ہیں, وہ بہنیں جن کو, اور بہت سارے ثانیے ایسے گزرے. ہم تو دہشت گردی کو ختم کرنے والوں میں سے ہیں, اس لیے تو ہم نے اتنی جانوں کے نذرانے دیے ہیں اور ہم یہاں تک پہنچے ہیں. تو ہم نے پوری دنیا کو الحمدللہ اللہ نے ہمیں سرخرو کیا, ہمیں بتایا ہے, ہم نے لوگوں کو بتا دیا, دکھا دیا الحمدللہ ہماری پاک فوج نے, ہماری حکومت وقت نے. مشرق گفتہ ماشاء اللہ آپ ممبر آف پنجاب اسمبلی ہیں اور اس فاؤنڈیشن کی آپ چیف آرگنائزر ہیں. آپ کس طرح ایک رول ماڈل ہیں, آپ ایک آرگنائزیشن کو چلا رہی ہیں اور ایک پرسنل لائف آپ کی دیکھی جائے تو کس طرح مینیج کرتی ہیں, کس طرح بیلنس کرتی ہیں؟ مینیج تو سب اللہ کے حکم سے ہوتا ہے جو بھی ہوتا ہے, لیکن آپ کی جو اس میں انٹینشن ہوتی ہے نا وہ بہت میٹر کرتی ہے. ایک جذبہ, ایک جنون, انسان سب کے پاس ایک کامن سوچ سب کے پاس ہے نا, لیکن آپ کی سوچ بڑی ہونی چاہیے. جیسے بھی آپ نے کہا آپ کے پاس پیسہ میٹر کرتا ہے, میٹر یقیناً کرتا ہے, لیکن اس سے بھی بڑی آپ کی سوچ ہونی چاہیے. جیسے میں شروع سے میرا جو بروٹ اپ ہے وہ ایک سیاسی گھرانے میں ہوا. 19 میں میاں صاحب ہمارے گھر میں آئے تھے, انہوں نے پرچم, جب فرسٹ ٹائم وہ پرائم منسٹر بنے تھے تو انہوں نے ہمارے گھر میں مسلم لیگ نون کا پرچم لگایا. اور میرے والد محترم نے ان سے ایک وعدہ کیا تھا, میاں محمد شریف ظفر جویہ سینئر ایڈوکیٹ آف سپریم کورٹ ہیں, انہوں نے کہا تھا ٹل مائی اینڈ آف مائی لائف آئی ول بی اسٹے ود یو. تو آج تک وہ اس کا پاس رکھ رہے ہیں, اسی کی لیگیسی کو میں لے کے اب ماشاءاللہ میرے والد محترم اس 86 ہم نے ان کی برتھ ڈے سیلیبریٹ کی ہے, اور وہ بہت ان میں ایک جذبہ ہے. اور اس کے بعد یہ میرے لکلی یہ میرے بھائی بھی ہیں, ٹھیک ہے, ان کو بھی میں شروع سے دیکھتی ہیں کہ انسانیت کو سرو کرنا. پہلے تو میرے لیے رول ماڈل میرے والد صاحب تھے, اس کے بعد یہ میرے لیے رول ماڈل تھے کہ انسانیت کو سرو کرنا ہے. اس کے بعد جیسے جیسے میں بڑھتی گئی, بڑی ہوئی ہوں, پھر میں اپنے گھر میں نے ایک سیاسی ماحول تو دیکھا تھا, مجھے پتا تھا کہ میرے والد محترم کس طرح لے کے چلتے ہیں پارٹی کو. پریزیڈنٹ بھی رہے ہیں پاکستان یوتھ لائر فورم کے, اور اس کے علاوہ انہیں بے شمار اعزازات سے اللہ تعالیٰ نے ایوارڈ سے, اللہ نے سب سے بڑی بات یہ کہ انہیں لائف ٹائم اچیومنٹ کا ایوارڈ دیا ہے میاں شہباز شریف صاحب نے, اور یہ میرے خیال میں میرے والد صاحب کی بہت بڑی اچیومنٹ ہے. اس کے بعد وہ ان اپوزلی 8 ٹائم بار کے ممبر رہے ہیں. یہ ہسٹری میں میرے خیال میں ان کا بہت بڑا ریکارڈ ہے جو اس کو آج تک کوئی توڑ نہیں سکا. تو پیچھے ان کی کیا انٹینشن تھی, خدمت خلق اور نیک نیتی سے کام کرنا. تو اسی وجہ سے اللہ پاک نے ان کو دیا. پھر میں ان کو بڑا شروع سے ان کے ساتھ جو بڑے بھائی ہیں میرے, تو جب انہوں نے مجھے دیکھا کہ میرا بھی ایک مشن تھا زندگی کا کہ زندگی ایسے بہت قیمتی چیز ہے اور ایک دفعہ ملتی ہے, اور میرا شروع سے ہی تھا کہ زندگی میں کچھ نہ کچھ ایسا کر کے جانا ہے, آپ رہیں یا نہ رہے, لوگ آپ کو یاد رکھیں لیکن اچھے لفظوں میں یاد رکھیں. تو پھر والد صاحب سے کے بعد پھر یہ میرے ساتھ انہوں نے مجھے کہا اس میں لے کے آئے ایز اے وومن امپاورمنٹ کے. پھر جب 18 میں پریکٹیکلی سیاست میں آئی, ونڈوز میرے والد صاحب نے مجھے کیا کہ آپ کریں. اس کے بعد میں نے تھورلی اسٹڈی کیا نا, تو سی ایم پنجاب مریم نواز صاحبہ میرے لیے بہت بڑی انفلوئنس ثابت ہوئی. ان کو میں نے ان کو بہت کیا کہ میں نے کہا یہ کس طرح مشکل وقت میں اپنی پارٹی کو, اپنے والد کے نام کو لے کے چلی ہیں, اور میرے خیال میں یہی وقت ہے کہ آج انہیں اتنے, آج وہ پوری میرے خیال میں ہر پاکستانی کی آواز بن چکی ہیں. ان کو کہا جاتا تھا کہ یہ کمزوری ہے اپنے والد صاحب کی, لیکن نہیں, وہ کمزوری نہیں ہے, وہ ایک طاقت بن کے نکلی ہے. تو بس میں انہی سے امپریس ہو کے سیاست میں آئی. پھر 19 میں نے میرا آ گیا تھا, نومینیشن ہو گئی تھی, لیکن وہ ہمیں اتنی سیٹس نہیں مل سکی. اب الحمدللہ میرا لسٹ میں نام آ گیا اور میں ہو بھی گئی. تو مجھے بہت اچھا لگتا ہے. پھر میں ان کے ساتھ جو میرا ایک پہلے ان کے ساتھ کام کر رہی تھی اس کو میں لے کے ہی چل رہی ہوں, کیونکہ ہماری سی ایم صاحبہ کا بھی وہی ویژنز ہے کہ ہمیں وومن امپاورمنٹ کے لیے
بالکل ان کی زیرو ٹالرنس ہے کہ اس پہ ان کا کسی قسم کا کمپرومائز نہیں ہے. بے شمار انہوں نے انیشیٹو لیے ہیں, انٹروڈکشن کروایا جو بہت کامیابی سے چل رہے ہیں, بالکل ایسے ہی ہے. اور ہر جگہ پہ وہ عورت کو پرومیننٹ کرتی ہے. اور آپ کو پتہ ہے پنجاب میں تو پھر الحمدللہ عورتوں کی اب حکومت ہے اور بڑے اچھے طریقے سے ڈیلیور کیا جا رہا ہے. بڑا اچھا لگا آپ نے ہمارے ساتھ اپنی ساری جرنی شروع کی, کس طرح آپ ایک سیاسی گھرانے میں پیدا ہوئی اور پھر آپ ایک لیگیسی کو لے کر چل رہی ہیں. جی. ایکسیلنٹ. وشو گفتہ, آگے آنے والے کون سے اپ کمنگ پروجیکٹس ہیں جن پر کام چل رہا ہے؟ جی بے شمار پروجیکٹس ہیں ایسے. سب سے پہلے تو یہی ہے وومن امپاورمنٹ کا, جو میری ریڈ لائن ہے آپ سمجھ لیں, کیونکہ میں نے ان سے تو میں MP بننے سے پہلے ان کے ساتھ افیلیٹ تھی, کام کر رہی تھی. تو پھر میں نے ان کے اس کو پلیٹ فارم کو اس لیے نہیں چھوڑا کہ ہمارا بھی تو وہی مشن ہے نا, یہ ہمارے ہی کام کو انہینس کر رہے ہیں. ہماری CM صاحبہ بھی تو یہی, ان کا بھی یہی ویژنری یہی ہے کہ ہر شعبے میں عورت کو پرومیننٹ جگہ ملے, ہر جگہ پہ اس کو. آپ کو پتہ ہے لاہور میں جگہ جگہ پہ پنک بٹنز بنا دیے گئے ہیں. اس کے علاوہ وومن ہاسٹل فرسٹ ٹائم انٹروڈیوس کروایا گیا ہے, پریکٹیکلی وہ چل رہا ہے. ٹھیک ہے. اب اور اس کے علاوہ جو گرین بسز کا انیشیٹو لیا ماشاءاللہ, اس میں بھی بٹنز ہیں, کوئی ہریسمنٹ کا کوئی کام نہیں ہو سکتا. تو یہ ساری چیزیں کہاں جاتی ہیں؟ وومن امپاورمنٹ کی طرف ہی جا رہی نا. اسی طرح جو ایجوکیشن کے محکمے میں CM صاحبہ بہت زیادہ انیشیٹو لے رہی ہیں. ہر جگہ پہ پروجیکٹس ایسے لائے جا رہے ہیں, اسکول کالجز وغیرہ کو بہت زیادہ لیبوریٹ کیا جا رہا ہے. تو ان کا بھی ماشاءاللہ وہی مشن ہے. اس لیے میں ان کے ساتھ جڑی ہوئی ہوں تاکہ یہ دونوں چیزیں ایک دوسرے کے ساتھ, جیسے کہتے ہیں نا گورنمنٹ سیکٹر پلس پرائیویٹ سیکٹر, ایک دوسرے کے لیے لازم و مظلوم ہو جائیں. تو یہ ہمارا بھی وہی انٹینشن, ہماری بھی وہی ہے, ہمارا بھی وہی ویژن ہے جو ان کا ہے. تو ہماری CM صاحبہ کا بھی وہی ہے, اور میری بھی رول ماڈل جو ہے وہ میری CM صاحبہ ہے. رول ماڈل میری میں ان کو دیکھ کے تو میں سیاست میں آئی ہوں. گھر میں تو میں نے ایک ماحول دیکھا ہوا تھا نا, شروع سے میرا سیاسی تربیت ہوئی ہے, لیکن رول ماڈل میرا CM صاحبہ ہی, مریم منواز صاحبہ ہی. وشو گفتہ, آپ تو ممبر آف پنجاب اسمبلی ہیں. اگر کوئی یتیم بچہ یا کوئی بے گھر افراد آتے ہیں آپ کے پاس, کوئی شیلٹر وغیرہ ان کو کوئی فراہم کیا گیا ابھی تک؟ بالکل بے شمار شیلٹر ہومس ہم نے انٹروڈیوس کروائے ہیں. اس کے بعد ہماری ایک چیئر پرسن ہے سائرہ احمد, بہت اچھے سے وہ کام کر رہی ہیں, اور گورنمنٹ ان کو بہت زیادہ انکریج کر رہی ہے اس کام میں. ان کے تعاون سے وہ ادارہ وومن یہ چائلڈ پروٹیکشن کا بہت اچھے طریقے سے چل رہا ہے. اسی طرح وومن پروٹیکشن کا بھی بہت اچھا ادارہ چل رہا ہے, بہت کامیابی سے چل رہا ہے. اور سیلاب کی آپ نے بات کی ہے, تو سیلاب کے ایک ہنگامی صورتحال ملک میں ضرور ہے, لیکن میں اس پہ اللہ کا شکر ادا کرتی ہوں, اور اپنی CM صاحبہ کو اللہ پاک ان کو نظر بد سے بچائے. ان کی جو دور اندیشی تھی, ایک ان کو پتا تھا, ایک پہلے سے ایک مؤثر طریقے سے حکمت عملی ہم نے ترتیب دے دی تھی, جس کی وجہ سے جو تباہی ہے وہ بہت نہ ہونے کے برابر ہے. ٹھیک, ایک جان بھی کسی کی گئی ہے نا, تو وہ تو ظاہری بات ہے, جس کی گئی ہے اس کی تو پوری دنیا لٹ گئی ہے. لیکن بہت بڑے تباہی سے بچا لیا گیا ہے. یہ شادرہ کے قریب جو ہیں گاؤں, تقریباً 25 سے زیادہ گاؤں جو ہیں ان کو ریسکیو کیا گیا. اس کے علاوہ لاکھوں کے حساب سے لوگوں کو ان کے جو مال مویشیوں سمیت ان کو ریسکیو کیے گئے, کیونکہ آپ کو پتہ ہے ان لوگوں کا روزگار یہی ہوتا ہے. ان بیچاروں کے لیے چھوڑنا, ایک گھر چھوڑنا, پھر اپنا ذریعہ چھوڑنا ان کے لیے بہت مشکل ہوتا ہے. تو ان سمیت ان کو پہنچانا, یہ میرے خیال میں یہ سارا کریڈٹ گورنمنٹ کو جاتا ہے. اس کے بعد جتنے بھی ادارے ہیں, بیوروکریسی ہماری, پلس ریسکیو ٹیمز ہیں, اور وہ آپ کو پتہ ہے وہ انپریسیڈنٹلی ورک کر رہے ہیں, دن رات ایک کر کے 3 سے 4 راتیں ہو گئی, کوئی سویا نہیں. کسی کی جو ڈیوٹی ہیں وہ اپنی جگہ سے ان کی ایکسٹینڈ کر دی گئی ہیں. تو پیچھے ایک مشن ہوتا ہے نا, ایک آرگنائزر اگر اچھا ہو تو وہ پھر ٹیم کو بہت اچھے طریقے سے لے کے چلتا ہے. اور میں انہی کی بات کو ذرا زیادہ انہینس کرتی ہوں, ایڈ اپ کرتی ہوں اس میں, کہ اس پہ بھی بڑا کام ہو رہا ہے. کہ اب ہم چھوٹے ڈیمز پہ, چیف منسٹر میاں شہباز شریف صاحب نے بھی, اور انہوں نے ڈیمز پہ انشاءاللہ تعالیٰ کام ہوگا. اور ابھی بہت بڑی تباہی سے ہم بچے ہیں. اس کی وجہ یہ ہے کہ جو یہ ناجائز تجاوزات, انکروچمنٹ, اینٹی انکروچمنٹ پہ 8 مہینے سے کام ہو رہا ہے, اور بہت میرٹ پہ کام ہو رہا ہے, بہت اسٹرکٹلی اس پہ بھی
CM साहबा की आप कह रहे हैं 0 टॉलरेंस है, और उन्होंने की करके दिखाया है, ठीक है, जैसे ऐसे ट्राइकोन्स को उन्होंने पकड़ के बताया है कि ठीक है ये है, तो उसकी वजह से बहुत सारी तबाहियों से हम, सैलाबी तबाहियों से बचे, प्लस नदी नालों की जो सफाई हुई है, प्लस सुथरा पंजाब का वो भी एक ऐसा इनिशिएटिव है जिसकी वजह से बहुत ज्यादा तबाहियों से हम बचे हैं। और फ्यूचर में प्लानिंग उनकी यही है कि रिवर बेड पे जितने भी ये आ रही हैं नाजायज तजावुजात आ रही हैं, ये जितनी भी हाउसिंग स्कीम्स आ रही हैं, उन पर काम किया सबसे पहले इनको खत्म किया जाएगा, मेरिट उनको खत्म किया जाएगा अल्हम्दुलिल्लाह, और फिर डैम बनाए जाएंगे उन जगहों पे, दरख्त जब लग जाएंगे तो उससे भी काफी हमें ये सैलाब से इससे हम निपट सकते हैं, क्योंकि ये अनफॉर्चुनेटली हमारा दो हमसाया मुल्क है, उसने किसी ना किसी तरह से, वो कहते हैं ना पंजाबी में रंज मारना था उनको उधर, तो वो उन्हें नहीं, हमसे बर्दाश्त नहीं उनकी हमें ख्वातीन के तरफ इंडिया की भी जाना चाहिए। उनकी साजिश थी कि तीनों वक्त में एट अ टाइम उन्होंने 3 दरियाओं का पानी उन्होंने छोड़ दिया, और जब उनके डैम्स भर गए उन्होंने विदाउट एनी नोटिस जब उन्होंने भर दिया, तो फिर उन्होंने तीनों दरियाओं का, इससे वो बड़ी हंगामी सूरत हाल है। अल्लाह पाक से दुआ गो हैं हम कि हमारी हुकूमत को, और जो इस वक्त पे इस सैलाबी सूरत हाल से निपट रहे हैं, वो भी किसी के बेटे हैं, किसी के बाप हैं, और अल्लाह पाक उनको और हिम्मत दे, और इस हंगामी सूरत हाल से हमें अल्लाह बहुत जल्द निकालेगा इंशाअल्लाह ताला, क्योंकि हमारा आज़म, हमारी नीयत साफ है, और मुझे पूरा भरोसा है कि अल्लाह हमें इससे निकालेगा। हमारी CM साहिबा ने अभी जापान का दौरा किया, आप भी उनके साथ गई? जी नहीं जापान का देखे, अब देखे वो वेरी नेक्स्ट डे वो फील्ड में थी, कल शादरा को उन्होंने किया, आज वो सियालकोट पे पहुंची हुई है, उनके साथ सारे यकजहती कर रही हैं, उनके साथ बैठी हुई, नीचे अभी मैं वीडियोस देख रही थी कि उनके साथ बैठी हुई, ये बड़ी बात होती है कि उनके बच्चों के मुंह में नवाले डाल रही हैं, बच्चों को खाना खिला रही हैं, तो ये हमें ये चीजें आम शहरी के लिए बड़ा इनकरेजमेंट उनको देती हैं कि जी हमारी CM साहबा अवामी लीडर हैं, और वो अवाम की खिदमत कर रही हैं, जैसे उनके चाचा ने किया, जैसे उनके वालिद ने किया है, उन्हीं के लेगेसी को लेके चल रही है। बिल्कुल ऐसे ही है। मिस शगुफ्ता, आप कोई मैसेज देना चाहेंगी जाते जाते? जी बिल्कुल, मैं एक मैसेज देना चाहूंगी। जी जरूर। मैसेज यही है कि जो जिंदगी है ये बहुत कीमती चीज है, बहुत, और जिंदगी सिर्फ इंसान को एक दफा मिलती है, और जो उसने करना है वो अपनी इसी जिंदगी में करना है, और इसी का फल उसने ऊपर जाके इस ज़मीर की जो आवाज सुने, और इसका जवाब हमने अपने अपने रब को देना है। और मैं पैगाम एक इकबाल के शेर की सूरत में दूंगी, खुद ही को कर बुलंद इतना, खुद ही को कर बुलंद इतना कि हर तकदीर से पहले खुदा बंदे से खुद पूछे बता तेरी रजा क्या है। एंड मिस शगुफ्ता फैसल, आपका बहुत शुक्रिया, आप लोगों ने हमें अपना कीमती वक्त दिया, और जो बातें हमने डिस्कस की हैं आज इस प्रोग्राम में, बड़ी ही अच्छी बातें थी, और एक यूथ के लिए, एक नया पाकिस्तान के लिए, और एक सियासी घराने में पैदा होना, और फिर वहां से निकल के एक ऑर्गेनाइजेशन में काम करना एक बहुत बड़ी बात है। बहुत शुक्रिया आपका। नाज़रीन, हमें दीजिए इजाजत, अपना बहुत सारा ख्याल रखिए, आपसे मुलाकात होगी कल। अल्लाह हाफिज।